नाजरीन, आपका मेज़बान नईम अख्तर संधू सिलसिलावार आगाही सीरीज़ के साथ हाजिर है। मौजू है कुरान मजीद और बाइबल मुक़द्दस का मुतालियाती जायज़ा। नाजरीन, दीन इस्लाम की मज़हबी किताब कुरान मजीद है और लफ्ज़ कुरान तकरीबन 70 मरतबा कुरान मजीद में आया है। उर्दू लुगत में कुरान का मतलब कलाम अल्लाह, कलाम मजीद, वो कलाम इलाही जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुआ, और मजीद का मतलब बुजुर्ग, बुजुर्गवार, ग्रामी, इस्माए बारी ताला में से एक नाम। कुरान मजीद को और नामों से भी पुकारा गया है, मसलन तिबियान, बुरहान, कीन, मुसहफ और फुरकान। कुरान मजीद की 25वीं सूरत का नाम अल फुरकान है, जिसके मायने हैं फैसला करने वाली किताब, हक को बातिल से जुदा करने वाली चीज़। फुरकान का मतलब मोज़ात भी है। कुरान मजीद हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर का सबसे बड़ा मोज़ा है, जिसका नज़ूल गारे हरा से शुरू हुआ, जो मक्का मुकरमा से तकरीबन 3 मील दूर है, जिसमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर खलवत नशीनी इख्तियार किया करते थे और कई कई दिन और रात वहाँ मुसलसल इबादत और याद इलाही व ज़िक्र फ़िक्र में मशगूल रहते थे। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हरा में क़याम पज़ीर थे कि अचानक एक दिन हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास गारे हरा में हाजिर हुए और यहाँ से हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वही का आगाज़ शुरू हुआ, जो मुख्तलिफ औक़ात में तकरीबन 23 सालों में ज़रूरत और हालात के मुताबिक हज़रत जबरील अलैहिस्सलाम की मार्फत 86 सूरतें मक्का में और 28 सूरतें मदीना में, जो मुख्तलिफ छोटी बड़ी सूरतों में मुनक़सिम हैं। कुल 114 सूरतों की 6236 आयात की वही हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाज़िल हुई, जिसको हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातबीन को वही लिखा देते थे। कुरान मजीद में ज़ेर, ज़बर और पेश का बहुत ख्याल रखा गया है। ज़ेर, ज़बर और पेश का रद्दो बदल कर देने से मायने कुछ के कुछ हो जाते हैं, इसीलिए इस बात का बहुत ख्याल रखा जाता है। कुरान मजीद में 14 हरूफ़े मुक़त्तात हैं, जो 29 सूरतों की इब्तिदा में अलग अलग आए हैं। मुक़त्तआत का मतलब कटे हरूफ, और इनका मफ़हूम पोशीदा रखना है। कुरान मजीद को 30 सिपारों पर मुनक़सिम किया गया है। इस्तिलाहन कुरान मजीद के हर 30वें हिस्से को कहते हैं, और इन सिपारों के नाम उन लफ्ज़ों पर रखे गए हैं जो सिपारा के शुरू में आते हैं। सिपारा फ़ारसी ज़बान का लफ्ज़ है और अरबी ज़बान में इसे जुज़ कहते हैं। फिर सिपारे रुकू में मुनक़सिम हैं। रुकू के लफ्ज़ी मानी झुकना या देखना क्या है। कुरान मजीद का वो मज़मून जिसका कोई नाम लिख दिया गया हो, वो सूरत कहलाती है, और सूरत का
मतलब है बुलंदी, और हर सूरत का नाम या तो सूरत के इब्तदाई अल्फाज से या किसी शख्स या किसी चीज़ के नाम पर जिसका जिक्र इस सूरत में आया हो रखा गया है। कुरान मजीद का वो जुमला जिसका अलहदा नाम ना हो वो आयत कहलाती है। कुरान मजीद ने 3 चीज़ों को बड़ी अहमियत के साथ बयान किया है। नंबर 1 अल्लाह और फरिश्तों, नंबर 2 आसमानी किताबों और पैगंबरों, नंबर 3 रोज़ा, क़यामत, जन्नत व दोज़ख से मुतल्लिक अकायद व अहकामात को पेश किया गया है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में कुरान मजीद बेशुमार हफ़ाज़ के सीनों में महफूज था, जो सहाबा कराम से ताबीन और तबा ताबीन तक सीना बसीना होते हुए आज वो अहले इस्लाम के पास मौजूद है, जिसे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पहले खलीफा हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी ताला अन्हा, दूसरे खलीफा हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हा ने कुरान मजीद को यकजा किया, और तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान रज़ी ताला अन्हा ने कुरान मजीद को बाकायदा किताबी शक्ल दी। कुरान मजीद को वही मतलू कहते हैं। मतलू मतलब जिसकी तिलावत की जाए। दूसरा गैर मतलू, जिसकी तिलावत नहीं की जाती, मतलब हादीस वगैरह जिनकी तिलावत नहीं की जाती है। अहले इस्लाम कुरान मजीद की तकरीबन हर रोज़ तिलावत और इसे ज़ुबानी याद करते हैं। अहले इस्लाम के बच्चों का पूरा कुरान मजीद हिफ्ज़ करना गैर मामूली नहीं है। कुरान मजीद की बाआवाज़ तिलावत दुनिया के कोने कोने में सिर्फ और सिर्फ अरबी ज़ुबान में ही हो सकती है, जबकि दुनिया की मुख्तलिफ ज़बानों में अहले इस्लाम के उलमाए कराम ने अरबी ज़ुबान में कुरान मजीद का अपनी अपनी ज़बानों में तराजम किया हुआ है, और तराजमे कुरान की दुनिया में कसरत है, लेकिन कुरान मजीद के तराजम की बाआवाज़ तिलावत नहीं हो सकती, सिर्फ तर्जमा पढ़ा जा सकता है। कुरान मजीद की 113 सूरतों की इब्तदा बिस्मिल्लाह अर-रहमान अर-रहीम से शुरू होती है, सिवाय सूरा अल-तौबा के, जिसकी इब्तदा बिस्मिल्लाह अर-रहमान अर-रहीम से शुरू नहीं होती। हर नमाज में कुरान मजीद की एक आयत का पढ़ना फ़र्ज है और 3 आयात का पढ़ना वाजिब। कुरान मजीद को बेवुज़ू हाथ लगाना गुनाह है, और हैज़ व नफास वाली औरत को कुरान मजीद का पढ़ना जायज़ नहीं। कुरान मजीद की 56 सूरत की 77 से 80 आयत। बेशक ये इज़्ज़त वाला कुरान है, महफूज नविश्ता में, इसे ना छुएं, मगर बावुज़ू उतारा हुआ है सारे जहां के रब का। कुरान मजीद की पहली सूरत का नाम फातिहा है, जिसके मानी खोलने वाले के हैं। ज़्यादा मशहूर नाम अल फातिहा या फातिहुल किताब, उम्मुल किताब, उम्मुल कुरान, और एक नाम सबा मसानी, मतलब 7 आयात जो बार बार दोहराई जाती हैं। इस सूरत का नाम अल सुलाता भी है, और नमाज की हर एक रकात में, खा नमाज फ़र्ज़ या सुन्नत या नफल,
سب کے لیے صرف اسی صورت کو نماز میں بطور رکن کے مقرر کیا گیا ہے۔ اس صورت میں لفظ الحمدللہ رب العالمین بھی ہے۔ یہ صورت قرآن مجید کے ابتدا میں ہے جو علوم کی بے پایاں چابی ہے، اسی لیے اسے فاتحہ کہا گیا ہے۔ سورہ فاتحہ صحت کی بنیاد اور ہر بیماری کے لیے شفا بھی ہے، جسے عرش کے نیچے کے خزانوں میں سے دیا گیا ہے۔ قرآن مجید کی وحی کا نزول صرف حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ہوا ہے۔ قرآن مجید کی 16ویں سورت کی 102 آیت، تم فرماؤ اسے روح القدس مطلب جبریل نے اتارا تمہارے رب کی طرف سے ٹھیک ٹھیک، کہ اس سے ایمان والوں کو ثابت قدم کرے اور ہدایت اور بشارت مسلمانوں کو۔ قرآن مجید کی دوسری سورت کی 97 آیت، جو کوئی جبریل کا دشمن ہو تو اس جبریل نے تمہارے دل پر اللہ کے حکم سے یہ قرآن اتارا، اگلی کتابوں کی تصدیق فرماتا اور ہدایت اور بشارت مسلمانوں کو۔ قرآن مجید کی دوسری سورت کی 150ویں آیت، رمضان کا مہینہ جس میں قرآن اترا، لوگوں کے لیے ہدایت اور رہنمائی اور فیصلہ کی روشن باتیں، کھلے کھلے حکم موجود ہیں جو قیامت تک رہیں گے۔ قرآن مجید کی 17ویں سورت کی 105ویں آیت، اور ہم نے قرآن کو حق ہی کے ساتھ اتارا اور حق ہی کے لیے اترا، اور ہم نے تمہیں نہ بھیجا مگر خوشی اور ڈر سنانا۔ مسیحی دین کی مذہبی کتاب بائبل مقدس۔ لفظ بائبل لاطینی اور یونانی زبان کے لفظ ببلیا سے مشتق ہے، جس کا مطلب ہے کتب۔ بائبل مقدس میں عہد عتیق کی 39 کتب اور عہد جدید کی 27 کتب، جو 66 مختلف کتابوں کا مجموعہ ہے، جس کی 1189 ابواب اور 31102 آیات ہیں۔ بائبل مقدس کی ساری کتب قدیم سریانی، ارامی، عبرانی اور یونانی زبانوں میں تمہاروں میں اکٹھی کی گئیں، جن میں سے بہت سے انبیاء کرام کی کتب شامل ہیں۔ یہ ایک چھوٹے سے کتب خانے کی مانند ہے۔ 3 صدی قبل از مسیح میں عہد عتیق کا یونانی زبان میں ترجمہ کیا گیا، جو ہفتادی ترجمہ کہلاتا ہے۔ روایات کے مطابق 40 انبیاء کرام کا کلام، جو تقریباً 1500 سالوں میں اکٹھا ہوا۔ بائبل مقدس میں خدا کے انہی 40 انبیاء کرام کا وہی بیان ہے جو انہوں نے اپنی اپنی زبانوں میں تحریر کیا، جو آج بائبل مقدس کی صورت میں مسیحیت کے پاس موجود ہے۔ یہودی اپنے پاک صاحب کو تومار کہتے ہیں، جس کا ترجمہ کتابوں کیا گیا ہے۔ دور حاضرہ میں وہ اپنے پاک صحائف کو تانخ، جو 3 عبرانی الفاظ تورا، جس کا مطلب ہے رہنما یا ہدایت، یہودی پاک صحائف کو مسیحیت عہد عتیق یا پرانا عہد نامہ کہتے ہیں، جو پرانے عہد نامہ میں شروع ہوا تھا، اور نئے عہد نامہ کی 27 کتب جو یسوع مسیح کی زمینی زندگی کے بعد یونانی زبان میں لکھی گئیں۔ انجیل،
جس کے معنی ہیں خوشخبری، اور عہد جدید مطلب انجیل مقدس کی سب کتب کا مرکزی موضوع یسوع مسیح ناصری ہیں، جو یہودی خاندان میں پیدا ہوئے، اور چاروں اناجیل ان کی زمینی زندگی، تعلیمات، ان کے معجزات کو بیان کرتی ہیں۔ اردو زبان میں بائبل مقدس مطلب عہد عتیق اور عہد جدید کا ترجمہ الکتاب یا کتاب مقدس ہوا ہے۔ موجودہ زمانے میں تقریباً دنیا کے کونے کونے میں لوگ بائبل مقدس کی اصل زبان ارامی، عبرانی اور یونانی میں بائبل مقدس کو نہیں پڑھتے، بلکہ وہ اپنی اپنی زبانوں میں ان تمام کتب کے تراجم کو اپنی زبانوں میں پڑھتے ہیں۔ ناظرین، حاصل کلام یہ ہے، قرآن مجید اسلام کی مذہبی کتاب ہے جو حضرت جبریل علیہ السلام کی معرفت 86 صورتیں مکہ میں اور 28 صورتیں مدینہ میں صرف اکیلے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر 23 سالوں میں 6236 آیات کی وحی عربی زبان میں نازل ہوئی، جن کو بے شمار حافظین، صحابہ کرام، تابعین اور تبع تابعین نے حفظ کیا۔ قرآن مجید کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے خلیفہ حضرت ابو بکر صدیق رضی تعالیٰ عنہ، دوسرے خلیفہ حضرت عمر فاروق رضی تعالیٰ عنہ نے یکجا کیا، اور تیسرے خلیفہ حضرت عثمان غنی رضی تعالیٰ عنہ نے قرآن مجید کو کتابی شکل دی، جو آج اہل اسلام کے پاس موجود ہے۔ جبکہ بائبل مقدس 2 حصوں میں ہے۔ پہلا حصہ عہد عتیق، جس میں توریت، زبور اور انبیاء کرام کے صحائف سمیت 39 کتب شامل ہیں، جو سریانی، ارامی اور عبرانی زبانوں میں ہیں، جن کا ترجمہ اردو زبان میں ہوا ہے۔ اور دوسرا حصہ عہد جدید، جو یونانی زبان میں ہے، جس کی 27 کتب میں 4 انجیلیں اور یسوع مسیح کے دوسرے شاگردوں کی تحریریں ہیں، اور ان سب کتب میں یسوع مسیح کی تعلیمات، ان کے معجزات اور دوسرے تمام واقعات کو یسوع مسیح کے رسولوں نے قلم بند کیا ہے۔ دوسرا، انجیل مقدس کو نہ تو یسوع مسیح نے خود تحریر کیا ہے، اور نہ ہی یسوع مسیح پر کوئی کتاب اتری ہے، جبکہ ان کے سب شاگردوں نے وہ سب واقعات، وہ سب معجزات اور تعلیمات جو یسوع مسیح نے ان سب لوگوں کو دی تھیں، ان کے رسولوں نے ان کو اپنی کتب میں تحریر کیا، جن کو دنیا کی تمام زبانوں میں تراجم کیا گیا ہے۔ اردو زبان میں موجودہ بائبل مقدس کا ترجمہ انہی کتب سے ہوا ہے۔ بائبل مقدس 40 انبیاء کرام کا کلام ہے، جو آج مسیحی دین کے پاس ہے۔ دنیا میں 66 کتب کی صورت میں موجود ہے، اور ان تمام انبیاء کرام پر خدا کا الہام کس مہینے یا دن یا رات کے کس پہر میں ان کو الہام ہوتا تھا، ذکر نہیں ہے۔ دوسرا، بائبل مقدس کے تمام انبیاء کرام کی کتب جبرائیل فرشتہ کی معرفت نہیں اتری۔ بائبل مقدس تخلیق کائنات سے لے کر آدم، نوح، موسیٰ اور تمام انبیاء کرام سے یسوع مسیح کے شاگردوں تک کا کلام تقریباً 1500 سالوں میں تحریری صورت میں یکجا ہوا ہے۔ ناظرین کرام، میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ اسلام ایک الگ دین ہے اور مسیحیت الگ دین، اور ان دونوں مذاہب کی مذہبی کتب اور مذہبی اصطلاحات، تصورات، حقیقت اور معنی و مفہوم
اور فعلوں کے لحاظ سے بالکل جدا جدا ہیں، اور اس فرق سے دونوں مذاہب کے ناظرین کا آگاہ ہونا موجودہ علمی دور میں بہت ہی ضروری ہے، کیونکہ ان دونوں مذاہب کے ماننے والوں میں مذہبی اختلافات خود ساختہ اور انسانی ذہنوں کی پیداوار ہیں، کیونکہ دونوں مذاہب کے لوگ خود تحقیق نہیں کرتے، صرف سنی سنائی ہوئی باتیں سنتے اور اسی پر عمل کرتے ہیں۔ اور اگر دونوں مذاہب کے لوگ اور علماء کرام اپنی اپنی مذہبی کتب کے مطابق جو یہ کتابیں ان کو سکھاتی، بتاتی اور کہتی ہیں اسی پر عمل کریں، اور آپس کی مذہبی غلط فہمیوں کی نفرتوں کی آگ کو ختم کر کے اپنے اپنے دین کو اچھی طرح سے سمجھیں اور اسی پر عمل کر کے انسانی رشتوں سے ایک دوسرے کی برداشت کریں، تو یہ دنیا امن کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ انسان پیدائشی طور پر کسی سے نفرت نہیں کرتا، نفرت کرنا اسے سکھایا جاتا ہے، ورنہ انسان کی فطرت تو محبت کرنا ہے۔ ناظرین، سلسلہ وار اگائی سیریز کا آئندہ موضوع ہے قرآن مجید وحی ہے اور بائبل مقدس الہام کا مطالعاتی جائزہ۔ تھینک یو ویری مچ۔